26 مئی انجانی مرزا قادیانی کی موت کا دن، جھوٹا مدعی نبوت انجانی مرزا غلام قادیانی 26 مئی 1908 بروز منگل کو دست اور کے کرتے ہوئے اپنے ہی پاخانے میں گر کر واصل جہنم ہو گیا۔ اس کی موت کی داستان بھی انتہائی دردناک اور غلاظت سے لبریز ہے، جسے بیان کرنے سے بھی متلی ہوتی ہے۔ مرزا کی موت ایک راز ہی رہتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے چونکہ قادیانیت کے مقدر میں ہمیشہ کے لیے ضلالت کو لکھ دیا تھا، اسی لیے خود مرزا کانا کے اپنے بیٹے کے قلم سے اس کے باپ کی موت کا واقعہ سیرت المہدی کتاب میں درج کروا دیا۔ مرزا قادیانی وبائی ہیضہ کا شکار ہو کر مرا، اور یہ موت مرزا قادیانی کی خود کی منہ مانگی موت تھی، جو کہ اس کے قذاب ہونے کی بھی ایک روشن دلیل ہے۔ مرزا کے پیروکار آج بھی حق کو قبول کرنے کے بجائے مرزا قادیانی کی گندی موت پر پردہ ڈال دیں اور منہ چھپاتے پھر رہے ہیں۔